أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم صلى الله عليه السلام عليكم viewers YouTube family and friends آج ہم لیاقتآباد میں ہیں المدینہ کلوتھ سٹور پر جہاں پر بہترین ڈیزائن میں اور اچھے اور معیاری سوٹ اور بازار سے کم قیمت پر دستیاب ہیں viewers یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے بہت ہی پیارے ہیں ڈیجیٹل فیبرک والوں کی طرف سے بہترین سوٹ ماشاءاللہ سے اور اچھے ڈیزائن میں اور نہایت ہی مناسب ریٹ پر دستیاب ہیں آپ لازمی وزٹ کریں لیاقتآباد مارکیٹ میں مدینہ کلوتھ سٹور پر جہاں سے آپ کو بہترین اور اچھے اور معیاری سوٹ مل سکتے ہیں ویورز دیکھیں ماشاءاللہ سے بہت ہی اعلیٰ کوالٹی میں سامنے بہت سے ڈیزائن لگے ہوئے ہیں اور یہاں پر ہول سیل میں سوٹ دستیاب ہیں آپ لازمی وزٹ کیجئے ویورز اللہ تعالیٰ ہم پہ کرم فضل عطا فرمائے اور اپنی حفظ و امان میں رکھے اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہر طرح کی مشکلات سے نجات عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہم سب کے کاروبار میں ترقی و وسعت عطا فرمائے ماشاءاللہ سے بہت ہی اچھے ورائٹی اور میل فیمیل دونوں میں دستیاب ہیں اور آپ لازمی وزٹ کیجئے ویورز یہاں کے اونر عبداللہ صاحب ماشاءاللہ سے جو کہ نہایت ہی مناسب ریٹ پر سوٹ فروخت کر رہے ہیں سیل کر رہے ہیں ماشاءاللہ سے آپ لازمی وزٹ کیجئے اور اپنے لیے معیاری سوٹ کم قیمت پر حاصل کیجئے اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو اللہ تعالیٰ ہم پہ کرم فضل عطا فرمائے اور ہمیں بہت ساری مشکلات سے نجات عطا فرمائے یہ دیکھیں ویور ڈیجیٹل والوں کی طرف سے بہت ہی اچھی کلیکشن ہے ماشاءاللہ سے آپ لازمی وزٹ کیجئے اور قیمت بھی مناسب ہے اور ان کے پاس ہر قسم کے ڈیزائن ہیں آپ جو ہیں لازمی وزٹ کیجئے اسی کے ساتھ زائد وسیم کو اجازت دیجئے نئے ولوگ کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گا اللہ حافظ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو اللہ حافظ